عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمین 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 صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا آمین امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقہ دفعہ میں ان تمامی کے جائز مقاصد کو پورا فرمائے آمین حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقہ دفعہ میں ان لوگوں کے جائز مقاصد کو پورا فرمائے آمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ آمین سیدنا و ناصرنا مولانا محمد باری سلیم بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ سرکار حضور صدر الافاضل زندہ باد سرکار حضور صدر العلماء زندہ باد سرکار حضور بدائے ملت زندہ باد سرکار حضور ناصر ملت زندہ باد صدر الافاضل کمیٹی زندہ باد علی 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 بس